پورا دورہ جو ہے اس سے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں ایک استحکام آئے گا اور یہ اچھی جانب بڑھیں گے. خصوصی طور پہ جو بزنس کمیونٹی کے ساتھ یہاں ملاقاتیں ہوئی ہیں اس کی بدولت پاکستان میں فورن انویسٹمنٹ آنے کے بھی چانسز ہیں. نیچرل گیس، انفراسٹرکچر، آئی ٹی اور ان تمام سیکٹرز میں. اور آج پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ بہت اچھی میٹنگ ہوئی جس میں بنیادی طور پر ٹریڈ اور انویسٹمنٹ کو بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا اور ساتھ ہی ساتھ جو اسٹریٹجک تعلقات ہیں ہمارے اور علاقے کے اندر امن لانے کے لیے کوششیں کرنا اس میں تیزی آئے گی. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ پاکستان کی اکانومی کے لیے اچھا دورہ ثابت ہو. تو میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر صاحب نے بہت مؤثر انداز میں پاکستان کی جو سچویشن ہے اس کو پیش کیا اور پریزیڈنٹ ٹرمپ اور ان کی ایڈمنسٹریشن اور یہاں کی بزنس کمیونٹی سے بہت اچھی رسپانس ملی.